वीडियो को लाइक करके आगे शेयर जरूर कर देना। मेहमान कब बनेंगे हम, अल्लाह के मेहमान कब बनेंगे? ऐ खातून जन्नत की कनीज़ो, खुदा के लिए अगर आपने अपने बच्चों की तरबियत नहीं की, यानी उनमें अल्लाह का खौफ, नमाज की आदत, बावुज़ू रहने की आदत, दीन मजहब और मसलक उनको नहीं सिखाया, तो जैसे आज की बूढ़ी औरतें और बूढ़े मर्द रो रहे हैं औलाद बिगड़ने की वजह से, आप भी रो सकती है। कहने वालों ने कहा, एक इबरत की बात लिखी कि एक नौजवान को चोरी की वजह से इतनी चोरी की कि चोरी करते करते वो बड़ा चोर और डाकू बन गया। तो हुकूमत ने सजा सुनाई, इसको फांसी दे दी जाए। ये इतना बड़ा चोर बन गया है कि इसके चोर होने की वजह से मुल्क को खतरा है, इसलिए इसको फांसी दे दो। जब फांसी देते वक्त तो उसकी आखिरी ख्वाहिश पूछी गई, आखिरी ख्वाहिश क्या है? उसने कहा, मां से मिलना चाहता हूं। लोगों ने सोचा चोर बड़ा है लेकिन मां का अदब करता होगा। मां को लाया गया तो उसने मां का कान नोच लिया। तो लोगों ने उसको सरजनिश की, ताना दिया, बदबख्त, मरते वक्त भी मां को दुख दे रहा है। कहा, ये मेरी फांसी का अगर कोई जिम्मेदार है तो ये मेरी यही मां है। जब मैंने बचपन में छोटी मोटी चोरियां की थी तो उस वक्त मैं अपनी मां की इसी कान में आके कहता था, मैंने पैसे चुराए, मैंने सामान चुराया, मैंने ये चुराया, वो चुराया। तो उस वक्त मेरी मां मुझे कहती थी, जा ले जाकर के छुपा दे। काश अगर मेरी पहली चोरी पर मेरी मां ने मुझे तमाचा मार करके रोक दिया होता तो मैं इतना बड़ा चोर न बनता। मेरी बहनों, बच्चों की गलतियों को नजरअंदाज मत करो। ये सोच करके अभी तो ये बच्चा है, गाली दे रहा है बच्चा है, गाना गा रहा है बच्चा है, नाच रहा है बच्चा है, नहीं, बल्कि उसे रोको। और ये भी बात आपको बता दूं, अपने बच्चों को बद्दुआ मत दो, अपने बच्चों को बात बात पे डांटो मत, अपने बच्चों को मारो मत, ना उनको मारने की आदत डालो, ना उनको डांटने की आदत डालो, ना उनको बद्दुआ दो। याद रखना, बद्दुआ तो कभी मत देना, कभी मत देना, कभी मत देना, इसलिए कि माँ बाप की दुआ भी फौरन कबूल है और माँ बाप की बद्दुआ भी फौरन कबूल है। मेरी बहनों, तुम अपनी औलाद को गुस्से में कहती हो, मर जा और तबाह हो जा और बर्बाद हो जा, याद रखना, मां ने कहा तो ये जुमला कभी ना कभी जरूर असर करेगा। एक बहुत बड़े मुफस्सिर कुरान है अल्लामा ज़मख़शरी, आखिरी उम्र में बहुत बड़े आलिम थे, मुहद्दिस थे, मुफस्सिर थे। आखिरी उम्र में ज़मख़शरी का पैर टूट गया था। ये बात सुन लो, बच्चों को दुआ दो, गुस्से में भी दुआ दो, नाफरमानी पर भी दुआ दो, नाफरमानी पर भी दुआ दो, बद्दुआ कभी मत दो। अल्लामा ज़मख़शरी का आखिरी उम्र में पैर टूट गया था। ज़मख़शरी से किसी ने पूछा, अल्लामा ये बताएं, इतने नेक परहेज़गार मुत्तकी हो, आखिर उम्र में आपका पैर टूट गया। फरमाते हैं, मां की बद्दुआ के नतीजे, ये मेरी मां की बद्दुआ का असर है। लोगों ने पूछा, आप जैसा आलिम, आप जैसा मुहद्दिस, आप जैसा मुफस्सिर, मां की बद्दुआ कैसे ले ली आपने, और आपकी मां ने आपको बद्दुआ कैसे दे दी? तो ज़मख़शरी कहते हैं, बद्दुआ के पीछे वाक़या और बैकग्राउंड पस मंजर ये है कि एक मर्तबा मैं छोटी सी चिड़िया लाया। आजकल तो बच्चे मोबाइल से खेलते हैं, पता नहीं क्या क्या से खेलते हैं, लेकिन उस वक्त के बच्चे चिड़िया और परिंदे लेकर के आते थे, उससे खेलते थे। तो अल्लामा ज़मख़शरी कहते हैं कि मैं छोटी सी चिड़िया लाया, उसके पैर में मैंने डोरा बांध दिया और डोरा बांध करके मैं चिड़िया को छोड़ देता, वो उड़ती, फिर मैं डोरा पकड़ के खींच लेता, फिर चिड़िया मेरे पास आती, फिर छोड़ देता, फिर डोरा पकड़ के खींच लेता, चिड़िया मेरे पास आती। इत्तेफाक से ऐसा हुआ कि अब की बार मैंने जो चिड़िया को छोड़ा तो चिड़िया घोंसले में जाकर के बैठ गई, और बैठ गई तो उसने अपने पैरों के पंजों से घोंसले की लकड़ियों को पकड़ लिया। मैं खींचता रहा, हत्ता कि मैंने जोर से खींचा, जब डोरा आया तो डोरे में चिड़िया का कटा हुआ पैर आ गया, उसका पैर टूट गया और पैर आ गया। मेरी मां ने देखा और गुस्से में कहा कि तूने चिड़िया का पैर तोड़ा, जा अल्लाह तेरा पैर तोड़े।
تو کہا زندگی میں تو یہ پیر کبھی نہیں ٹوٹا، لیکن ماں کی بددعا کا اثر آخری عمر میں آیا کہ میرا پیر ٹوٹ گیا۔ اس لیے میری بہنوں اپنے بچوں کو کبھی بددعا نہ دو، بچیوں کو بھی بددعا نہ دو، ہلاک ہو جائے، برباد ہو جائے، بدبخت، یہ سب نہیں، بلکہ ان کے لیے ہمیشہ دعا کرو۔ آپ کا ایک جملہ اس کو تباہ بھی کر سکتا ہے، اور آپ کی ایک دعا اس کو ترقی کی منازل پر بھی لے جا سکتی ہے۔ اور اپنے بچوں کی مزید کیسے تربیت کرنا چاہیے، SDI چینل پر حضور امیر سنی دعوت اسلامی کے بیانات ہیں، اس کو دیکھ لیں۔ حضور مفکر اسلام کے بیانات ہیں، اس کو دیکھ لیں۔ اور بھی علماء کے بیانات ہیں، آپ اس کو دیکھیں کہ بچوں کی تربیت کیسے کی جائے۔ اس پر رسائل بھی موجود ہیں اور کتابیں بھی موجود ہیں، اور اپنے بچوں کی صالح تربیت کرو۔ اور سب تربیت کرنے کے بعد ایک خاص بات میں آپ کو بتا دوں، سب تربیت کرنے کے بعد بھی بچے نہیں سدھرتے جب تک کہ ان کے پیچھے دعا نہ ہو۔ یاد رکھیں، سب تربیت کر کے بھی اللہ سے کہو مولا جو کوشش میں نے کرنی تھی کر لی، اب اس کو سدھارنا تیرے کرم پر ہے، اگر تو سدھار دے گا تو یہ سدھر جائے گا۔ مجھے ایک بہت پیاری بات آخری میں یہاں پر یاد آ گئی، آپ کو بتاؤں۔ ایک بہت بڑے بزرگ ہیں، بہت بڑے بزرگ ہیں کہ ان کی ولایت کے ڈنکے پوری دنیا میں بجتے ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ میرا بچہ، اس کا دماغ ہی نہیں چلتا تھا پڑھنے میں، میرے بیٹے کا دماغ ہی نہیں چلتا تھا پڑھنے میں، خوب ڈانٹتا تھا، خوب بولتا تھا، خوب تربیت کرتا تھا، نہیں چلتا تھا۔ ایک دن میں نے اللہ سے کہا اللہ اس کو میں نہیں سدھار سکا مولا، تربیت نہ کر سکا، میں ناکام ہو گیا، اس کو تو سدھار دے۔ تو فرمایا جیسے صبح ہوئی تو مجھ سے زیادہ کتابوں کا شوق اللہ نے اس کے دل میں سبحان اللہ، تو اس لیے یاد رکھیں سب کچھ کر کے بھی اپنی تربیت پہ نتیجہ، اپنی تربیت پہ غرور اور گھمنڈ نہ کرنا، اللہ رسول کو سونپو، اس لیے کہ جس کو اللہ سدھار دے اس کو کوئی بگاڑ نہیں سکتا۔ من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضللہ فلا ہادی لہ، جس کو اللہ ہدایت دے اس کو کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، اور جس کو اللہ گمراہ کر دے اس کو کوئی ہدایت نہیں دے سکتا۔ یاد رکھنا، کیا نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے پہ کم محنت کی تھی؟ لیکن اللہ کے فیصلے، اللہ کے فیصلے ہیں۔ اس وجہ سے میری بہنوں دعاؤں کا خاص اہتمام کرو، اور یاد رکھنا دعا کا سب سے بہترین وقت دو وقت ہے، یا تو فجر سے پہلے کا تہجد کا وقت، یا تو مغرب سے پہلے کے غروب آفتاب کا وقت۔ ان دو اوقات میں دعائیں قبول ہی قبول ہوتی ہے۔ ویسے ماں باپ جب دعا کرتے ہیں اللہ قبول فرماتا ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ میری اولادوں کو بھی قیامت تک اور آپ کی نسلوں کو بھی نیک بنائے۔ ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما ربی اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب رب حب لی من الصالحین رب حب لی من لدنک ذریۃ طیبہ۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق دے۔ گفتگو کے درمیان کوئی غلطی ہو تو اللہ پاک معاف فرمائے۔ استغفر اللہ ربی ان ربی لغفور الرحیم، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ میری بہنوں غروب آفتاب کا وقت ہے، دعا کی قبولیت کا وقت ہے، آئیے ہم سب اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لیں، اللہ ہم سب کو معاف کر دے۔ اور آج سے عہد کرو کہ جاؤ گی تو نمازی بن کر کے جاؤ گی، آج کے بعد کوئی نماز نہیں چھوڑو گی۔ اور خاص طور پر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ مختصر درود شریف ہے، اس کو روزانہ 313 بار ضرور پڑھو گی۔ جو 313 بار درود شریف پڑھے گا اس کو دو فائدے ہیں، مرنے سے پہلے رسول اللہ کا دیدار ہوگا، اور مرنے سے پہلے جنت کے جس حصے میں رکھے جائیں گے جنت کا وہ حصہ بھی دکھا دیا جائے گا۔ تو صلی اللہ علیہ وسلم بہت مختصر درود ہے، صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم، مختصر درود 100 بار پڑھو تو 2 منٹ میں ہو جاتا ہے، 300 بار پڑھو گی تو 6 منٹ کے اندر ہو جائے گا۔ 6 منٹ کا وقت نکالو، بچوں کو بھی درود شریف کی عادت ڈالو، اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے۔ آئیے سچی توبہ کر لیں کہ آج کے بعد نماز ترک نہیں کریں گے، آج کے بعد گناہ کی طرف نہیں جائیں گے، آج کی بعد بے پردگی کی طرف نہیں جائیں گے۔ غروب آفتاب کا قبولیت کا وقت ہے، صوفیہ فرماتے ہیں عصر اور مغرب کے درمیان کا وقت تو صوفیوں کے لیے عید کی طرح ہوتا ہے، اور تہجد کا وقت تو صوفیہ کے لیے شب قدر کی طرح ہوتا ہے۔ تو آئیے اس مبارک وقت کا فائدہ اٹھاتے میرے ساتھ مل کے ہم سب اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لیں۔ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔